بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. یوٹیوب چینل میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ مائی ویور, مائی سبسکرائبرز, مائی ڈیئر فرینڈ, آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے, آباد ہوں گے, اینڈ میرے ویڈیوز کا انتظار کریں گے. سو ڈیئر فرینڈ, ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ایک ریکویسٹ ہے, ہمارے یوٹیوب کے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, اینڈ ساتھ پہلے بیل آئکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا, تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹس ایزیلی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. اینڈ فرینڈ, کمنٹ سیکشن میں ہمیں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا. بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا, آج میں آپ کے لیے بہت زبردست نیک کروچیٹ پونچو کے ڈیزائن لے کر آئیں. نئی ڈیزائنز ہیں, نئی اسٹائلز ہیں, کروچیٹ پونچو کی بہت زبردست اینڈ اسٹائلش کلیکشن ہے, جو آپ کو راؤنڈ شیپ میں, ٹرائی اینگل شیپ میں اینڈ اسکیئر شیپ میں ان کی زبردستی ڈیزائن دیکھنے کو ملے. اس کے علاوہ آپ کو اس میں ٹسلس کے اینڈ لیس اسٹائل ایمبرائڈری کے بہت خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے. تو فرینڈز, آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا, تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو, تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی نئی بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش نیک کروچیٹ پونچو ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا, اینڈ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کے میرے نئی ڈیزائن اور نئی اسٹائل کیسے لگے. کون سا ڈیزائن, کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا, ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. فرینڈ, آپ کے کامنٹس کا انتظار رہتا ہے, آپ کے کامنٹس پڑھ کے اچھا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ, ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں. سو آج بھی ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کے ہمارے نیو ڈیزائن اور نیو آئیڈیاز کیسے لگے. اس کے علاوہ فرینڈ, اگر آپ کروچیٹ سے ریلیٹڈ کوئی اور کنٹینٹ دیکھنا چاہتے ہوں یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ آئیڈیاز لینا چاہتے ہوں تو کامنٹ باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا, ہماری پوری کوشش ہوگی ہم آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں جنہیں آپ دیکھیں, لائک کریں اینڈ اپنے فرینڈ اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. اینڈ فرینڈ, ہماری ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا, لائک فیس بک, ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. بہت زبردست ہماری آج کی یہ نیو کروچیٹ پونچو کی ڈیزائننگ کے آئیڈیاز ہیں. سو فرینڈز, آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا, آئی ہوپ یو لائک اٹ. سو فرینڈز, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.